बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है जनाब आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको शाद आबाद रखे। नाज़रीन, कंजुल उलमा हज़रत अल्लामा मौलाना डॉक्टर मुफ्ती मोहम्मद अशरफ आसफ साहब जलाली दामद बरकातुहू मालिया आपका एक मुख्तसर सा वीडियो क्लिप है, वीडियो बयान है, तकरीबन मेरा ख्याल दुरानी इसका 5 मिनट का होगा। इंतहाई पुरमज़ और शानदार आपने गुफ्तगू की है। मेरा यह ख्याल है कि आप जैसे तैसे कह के इस वीडियो को एक मरतबा मुकम्मल आप ज़रूर देखें। बिलखसूस ये वीडियो उन अफराद, उन अहबाब के लिए है कि जो ये कह रहे थे कि अल्लामा अशरफ आसफ जलाली साहब ने सैयदा ज़हरा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को माअज़ल्लाह ख़ताकार कहा, एक। और दूसरे नंबर पर कुछ ये कह रहे थे कि हज़रत सैयदा ज़हरा पाक रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शान में जलाली साहब ने गुस्ताखियाँ की हैं, बेबाकियाँ की हैं, और पता नहीं क्या क्या साथ में जो है वो अपनी तरफ से बनाकर जो है वो एक शोशा छोड़ा हुआ था। बिलखसूस हनीफ कुरैशी और पिंडी ग्रुप के जितने भी कीड़े मकोड़े हैं सबसे कहना चाहूँगा, इतनी शानदार वजाहत है। वो घंटों जो बयान आपने किए हैं वो एक अलग है, उसमें इल्म ही इल्म है, वजाहतें ही वजाहतें हैं। लेकिन अगर कोई ये चाहता है कि हमें मुख्तसर वक्त में पता चल जाए कि जलाली साहब का मौक़िफ़ क्या है, आप ये वाला सुन लें, इंशाल्लाह सीना मदीना मदीना हो जाएगा। कुछ बातें इंशाल्लाह हम वीडियो के बाद करेंगे। आखिर बार आप अपनी राय का इज़हार कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिएगा। तो आइए सुनते हैं हज़रत क़िबला जलाली साहब को। कितने वो कमीने हैं जिन्होंने लफ्ज़ खता से फिर खताकार बनाया। मैं कहता हूं, मैं जिंदा खुद कह रहा हूं, जब वो फदक मांग रही थी खताकार नहीं थी, नहीं थी, नहीं थी। खता पर थी का कौल तुमने खताकार क्यों बनाया? इतनी किसी को अपनी मां को गाली देने में लज्जत नहीं आती? कुछ ऐसे नाम लिहाज से ये थे जिन्होंने एफआईआर में भी बाद में भी लिखा, उसने तो खताकार कह दिया। तो मैं कहता हूं, जब मांग रही थी खताकार, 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 और फिर इतना मुझे समझाते हुए वक्त गुजर गया। जेल जाने से पहले 35 घंटे की मेरी तकरीरें कि ये खता बमाना गुनाह नहीं है। खता बमाना गुनाह, खता बमाना गुनाह, बल्कि अगर गुनाह के साथ इसको मिलाया जाए तो हम वो भी जायज नहीं समझते। किस तरह हमने नारा लगाया, बेखता बेगुनाह, बेखता बेगुनाह, बेखता बेगुनाह। हमने तो ये बताया कि जो लफ्ज़ खता गुनाह के साथ मिला हुआ हो, हमारे नजदीक वो बोलना भी जायज नहीं है। लफ्ज़ खता जो गुनाह के साथ मिला गया, खता और गुनाह, क्योंकि उसमें फिर गुनाह वाली बू आ जाती है। तीसरे नंबर पर खता मासियत नहीं, जो ये मैंने बोला, खता गुनाह नहीं, जो मैंने बोला, खता ऐब नहीं, जो मैंने बोला जब मांग रही थी वो क्या है? इज़ा हकमल हाकिम फज्तहदा व असाब फलहु अजरान, कि इज्तिहाद में दुरुस्तगी हो तो 2 नेकियां, खता हो तो फिर भी 1 नेकी, गुनाह नहीं। लिहाजा जिन लोगों ने खता का माना गुनाह करना है, उन्हें मैं कहता हूं, ये तुम्हारा जो गुनाह वाला खता है, ये मेरी इबारत में मत बोलना। मैं कह रहा हूं कि जब मांग रही थी खता बमाना गुनाह पर नहीं थी, नहीं थी, नहीं थी। मांग रही थी तो वो खता जो माना इज्तिहादी है। लिहाजा जिसने लफ्ज़ खता बोलना है और माना अपनी मर्जी से करना है, गुनाह ऐब मासियत, वो फिर मेरे लफ्जों में से लफ्ज़ खता मत हासिल करे, वो अपनी कोई खता तलाश करे। मेरे इबारत में वो लफ्ज है जो नबियों की भी शान है, क्या और उसका माना गुनाह, और उसके लिहाज से जो उन्होंने लिया हुआ खता पर नहीं थी। जो खता का माना गुनाह लेता, खता पर नहीं थी। जो खता का माना मसलब लेता है तो फिर खता पर नहीं थी। हाँ, मैं बोल रहा हूं, मैं बता रहा हूं, तो क्या माना है कि खता इज्तिहादी तो साथ ही कि जब भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस सुनी तो उसने तस्लीम खम कर ली। असल में गढ़ा था रवाफिज ने, वो चुप करके मौज से सो रहे हैं और ये चलते चलते अब आके उसको सबक को याद करके बैठे हैं और नकब जो देते आते हैं। ये है किताब इस्मतुल अंबिया ज़ैनुल आबिदीन अब्द अली ताहिर। ये पूरी किताब जो है इसमें अहले सुन्नत का उन्होंने एक नाम रखा है, अरबी में, ईरानियों की। ये क्या कहते हैं अहले सुन्नत को? अंबिया का गुस्ताख कहते हैं माज़अल्लाह। और सारे हवाले दिए हैं कि बुखारी गुस्ताख, मुस्लिम गुस्ताख, इमाम सयूती, इमाम बैज़ावी, इमाम राजी,
اور لقب کیا لکھا؟ مخطیہ. کیا بولا؟ یہ جو انہیں خطائی کی شکل میں یاد ہے. ڈوب مرو پانی میں. روافض کے بڑوں نے امام مسلم کو خطائی کہا، امام بخاری کو کہا، امام رازی کو کہا، امام سیوطی کو کہا، اور سارے اہل سنت کو مخطیہ کہا. 25 بار میں اس کتاب سے دکھا سکتا ہوں کہ یہ مخطیہ ہے. یہ انبیاء کو خطا والا کہتے ہیں. دیکھو چھاننی، پتیلے کو مشورہ دینے والی. لوٹے کو نہیں کہتا، غلط لفظ ہے. پتیلے کو مشورہ دینے لگے. ان کی زبان سے پہلی بار میرے بارے میں یہ لفظ نکلا جب میں نے ان کی اڈی سے سوراخ بند کیا. انہوں نے کہا مسلم خطائی ہے تو یہ جلالی بھی خطائی ہے. ڈوب مرے یہ کہ جو لفظ گندے پانی، جو لفظ روافض نے اہل سنت کے بارے میں بولا اور تمام سنی ائمہ کے بارے میں بولا اور اسی ضمن میں میرے بارے میں بولا، یہ اپنے باپ دادا کی نسبت والے لفظ کو بدل کے شرم نہ آئی لوگوں کو. جیسے امام بخاری کو خطائی کہنے والے جھوٹے ہیں، مسلم کو خطائی کہنے والے جھوٹے ہیں، سیوطی کو خطائی کہنے والے جھوٹے ہیں، رازی کو خطائی کہنے والے جھوٹے ہیں، غزالی کو خطائی کہنے والے جھوٹے ہیں، جلالی کو خطائی کہنے والے بھی پہلے درجے کے جھوٹے ہیں. جی ناظرین، آپ نے حضرت علامہ مولانا قبلہ ڈاکٹر مفتی محمد اشرف آصف صاحب جلالی دامت برکاتہ عالیہ آپ کی گفتگو جو ہے وہ آپ نے سماعت کی ہے. میرا خیال ہے کہ جتنے بھی عقدے تھے حضرت نے کھول دیے. ایک ایک چیز کی وضاحت مختصر لیکن پرمغز اور جامع انداز میں کی ہے. اور یہاں سے آپ اندازہ یہ بھی لگا سکتے ہیں کہ مختصر وقت میں آپ نے اتنی شاندار وضاحت کی ہے تو جو آپ نے درجنوں گھنٹے بیانات کیے ہوئے ہیں، مجھے بتائیے وہاں پر آپ نے کس انداز میں جو ہے وہ وضاحتیں کی ہوں گی. اور حضرت کی جو گفتگو ہے یقین کیجئے یہ بھی اور جو آپ نے پہلے بھی بیانات کیے ہوئے ہیں وضاحتیں اس حوالے سے کی ہوئی ہیں، اگر وہ بندہ دیانتداری کے ساتھ سن لے اور ان کو یاد کر لے. میں یہ عوام کی بات کر رہا ہوں، علماء جانتے ہیں. وہ الگ بات ہے کہ یہ حسد بغض اور کینے کی آگ میں جل رہی ہے، یہ الگ بات ہے. میں بھی اسی نتیجے پر پہنچا ہوں، اسی رزلٹ پر پہنچا ہوں کہ یہ جتنی بھی کھیل ہے یہ ساری حسد بغض کی کھیل ہے. وگرنہ جتنے شاندار طریقے سے حضرت نے گفتگو فرمائی ہے، مجھے بتائیے کون ہے جس نے اس انداز میں عقیدہ اہل سنت بیان کیا ہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جس طرح حضرت قبلہ جلالی صاحب نے وضاحتیں بیان کی ہوئی ہیں نا، اگر ان کو ہم سادہ لوگوں کی میں بات کر رہا ہوں یاد کر لیں نا تو یقین کیجئے یہ جتنے بھی رافضی لوگ ہیں نا ہم ان کو الحمدللہ نیچے کر سکتے ہیں. اتنی شاندار انداز کے ساتھ جو ہے وہ قبلہ حضرت نے عقدے کھول دیے. میں تو یوں کہوں گا کہ لوگوں کو میں خانہ دور سے نکال کر میں خانہ رسول میں داخل کر دیا. اب بھی کوئی بندہ کہے کہ جناب سید زہرا پاک یہ گستاخ ہے تو وہ پرلے درجے کا پاگل بیوقوفی ہو سکتا ہے. وغیرہ مجھے بتائیے جس انداز میں عقیدہ اہل سنت کا پرچار جلالی صاحب نے کیا کسی اور نے کیا؟ یہاں پر رکتے ہوئے میں بس ایک بات اور کرنا چاہوں گا. جو کتاب قبلہ جلالی صاحب نے دکھائی ہے، یہ جتنے بھی کہنے والے ہیں کہ جناب جلالی صاحب نے سیدہ زہرا پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جان میں گستاخیاں کی ہیں، بے باکیاں کی ہیں، کبھی انہوں نے اس کتاب کا جواب دیا؟ روافض کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جو ہے وہ اپنے اکابرین کا دفاع کیا؟ عقیدہ اہل سنت کا کبھی دفاع کیا؟ کبھی بھی نہیں کیا. یار جو بندہ دفاع کر رہا ہے، جو عقائد و نظریات اہل سنت کا ڈنکا بجا رہا ہے، یہ لوگ اسی کو گستاخ بنا کر بیٹھ گئے ہیں. اتنی قابلیت و ہمت تو ہے نہیں کہ ہم روافض کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر جو ہے ان کے سوالات کے جوابات دے سکیں یا ان کے دانت کھٹے کر سکیں. یار جو بندہ میدان میں ہے کم از کم اس کی ٹانگیں تو نہ کھینچو. ہمارے اس معاشرے میں عیسائی بھی ہیں، یہودی بھی ہیں، ہندو بھی ہیں، سکھ بھی ہیں، منکرین حدیث بھی ہیں، داریے بھی ہیں. بھائی ان کو بھی تو دعوت حق دینی ہے یا نہیں دینی؟ تو ہمارے جو اپنے ہیں جو کہتے ہیں جناب ہم سنی ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہم فکر رضا والے ہیں، وہی جناب آگے بیڑیاں ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں، رکاوٹیں کھڑی کر رہے ہیں. تو مجھے بتائیے دوسرے جو غیر مذہب والے ہیں ان سے مقابلہ کون کرے گا؟ ان کو دعوت حق کون دے گا؟ کون ہے جو ان کے سامنے جا کر کہے گا کہ ہاں عقیدہ اہل سنت یہی برحق ہے؟ اللہ تعالیٰ ہمیں حق سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. ناظرین سے گزارش کروں گا آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.